واسا انتظامیہ کا ورک چارج ملازمین سے ناروا سلوک. واسا ورک چارج ملازمین کو عید ملی نہ تنخواہیں. واسا کے 125 سے زائد ورک چارج ملازمین عید سے قبل تنخواہوں سے محروم. واسا شعبہ آپریشن اینڈ سینیٹیشن سب ڈویژن فتح گڑھ، باغبان پورہ اور مصری شاہ کے ملازمین متاثرین میں شامل. واسا کے شعبہ ریونیو اور شعبہ فنانس کے ملازمین کو بھی تنخواہوں کی ادائیگی نہ ہو سکی. جونیئر پمپ آپریٹرز، اسسٹنٹ پائپ فٹر اور اسکیل 4 تک کے ملازمین شامل. تنخواہیں نہ ملنے سے ورک چارج ملازمین کی عید کی خوشیاں ماند پڑ گئی ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز.